Karachi Kings this season, Cameron Delford. Shahbaz Zalmi's pick in the gold round is Islamabad United, Rahman Rai. Gold round, the Kalanders of Samit Patel. Fawad Ahmed returns to the Gladiators. پاکستان میں کرکٹ کا سب سے بڑا میلہ، پی ایس ایل فائیو کے لیے کھلاڑیوں کا چناؤ مکمل، دنیائی کرکٹ کے بڑے بڑے اسٹارز پاکستانی میدانوں میں جگمگائیں گے، دلوں کے بادشاہ کراچی کنگز نے پلٹینیم کیٹیگری میں انگلینڈ کے الیکس ہیلز کو چن لیا، اسلام آباد یونائٹیڈ نے ڈیل سٹین اور کالن انگرم کو منتخب کیا، کوئٹہ گلیڈیٹرز نے جیسن رائے، لاہور کیلنڈرز نے کرس لین، معین علی اور رائلی روسو ملتان سلطان کا حصہ بنے، ڈائمنڈ کیٹیگری میں شعیب ملک، کالن منرو، کرس جارڈن، بن کیٹنگ، روبی پوپارا، ٹام بینٹن مختلف ٹیموں میں منتخب، شرجیل خان کی بھی واپسی، کیمرون ڈپلوز، لیام ڈاؤسن، فواد احمد، رومان رئیس، سہیل تنویر بھی ایکشن میں نظر آئیں گے. کراچی کنگز لگا کے ونگ سب کو لے کے اڑ جائے گی. ایلکس ہیلز موو ٹو کراچی کنگز. کراچی پہ کرس جارڈن. پی ایس ایل فائیو کے لیے کراچی کنگز کا ہر کھلاڑی لاجواب، دھواں دھار بیٹس مینوں کا انتخاب، ٹاپ آرڈر میں ایلکس ہیلز کا ساتھ دیں گے شرجیل خان اور بابر اعظم، کیمرون ڈپلوز، ڈین لارنس افتخار گیند پہنچائیں گے باؤنڈری کے پار، عماد وسیم، عمر خان، اسامہ میر دیں گے سپن کا چکمہ، محمد عامر، کرس جارڈن، عامر یامین اور امید آصف تیز بالنگ میں مہارت دکھائیں گے، کیپنگ کی ذمہ داری محمد رضوان کے سپورٹ، سپلیمنٹری میں لیام پٹلنگ اور اویس ضیاء، سلور سے علی خان اور ایموشن سے ارشد اقبال کا انتخاب. ہم نے پی ایس ایل کو جوائن کیا تھا اسی لیے اسی دن کے لیے ہم نے جو ہے نا کراچی کی ٹیم پک کی تھی کہ سارے کے سارے میچ پاکستان میں ہوں. اسکیڈول بھی آلموسٹ آ گیا ہے ہمارے پاس، کراچی پانچ میچ کھیلے گی. پاکستان سپر لیگ کی سب سے مقبول فرنچائز کراچی کنگز کے اونر سلمان اقبال کہتے ہیں کراچی کنگز پانچ میچ ہوم گراؤنڈ پر کھیلے گی. فرنچائز کے صدر وسیم اکرم بولے، سیزن فائیو کے لیے بہترین ٹیم کا انتخاب کیا. ہیڈ کوچ ڈین جونز نے کہا شائقین کو زبردست کرکٹ دیکھنے کو ملے گی. گورنمنٹ فیسلٹیٹ کر رہی ہے بزنسز کو، اور وہ بزنسز جن کو اسمال اور میڈیم کہتے ہیں، وہ جو چھوٹا بزنس مین اور جو چھوٹا کام کرنے والا ہے، اس کو جب ایک معاشرہ مدد کرتا ہے، اس کے لیے سہولتیں پیدا کرتا ہے، آسانیاں پیدا کرتا ہے، وہ معاشرہ پھر آگے نکل جاتا ہے. کپتان کا ایک اور وعدہ پورا، کامیاب جوان پروگرام کے تحت نوجوانوں میں ٹیک ویکسین، وزیر اعظم کا تقریب سے خطاب، کہا نوجوان ہمارے ملک کی اصل طاقت ہیں، یہی ملک کو اوپر لے جائیں گے، میرٹ اور شفافیت کے ساتھ آسان قرضے فراہم کر رہی ہیں، پاکستان کی سیاحت میں بہت زیادہ پوٹینشیل ہے، قرض ملنے پر نوجوان خوش کہتے ہیں، عمران خان نے برسوں پرانا خواب پورا کر دیا. گورنر خراب ہی نہیں مکمل ناکام ہیں، اربوں روپے کی کرپشن کے ثبوت ملنے پر سب پریشان ہیں، پیپلز پارٹی کے ساتھ کسی بھی سطح پر ڈیل نہیں ہو رہی، کسی سے کوئی ڈیل ہوگی نہ ہی ڈیل، وزیراعظم عمران خان کے اتحادیوں کے ساتھ اجلاس میں گفتگو. اگر یہ حکومت چار چھ مہینے اور چلی تو یہ ملک چلنے کے قابل نہیں رہے. اب تو سانس لینے پہ بھی ٹیکس ہے اور روٹی کھانے پہ بھی ٹیکس ہے. حکومت کا جانا ضروری ہے اور جلد جانا ضروری ہے. دوسرا فیز راول پنڈی لیاقت باغ سے شروع ہوگا، کوشش کریں گے مارچ تک کنکلوڈ کریں. پیپلز پارٹی نے کبھی رعایت یا مفاہمت کی بات نہیں کی، قمر زمان کا ارادہ کر رد عمل، یہ حکومت چار ماہ اور چلی تو ملک کرنے کے قابل نہیں رہے گا. سانس لینے اور روٹی کھانے پر بھی ٹیکس ہے. احتجاج کا دوسرا مرحلہ لیاقت باغ سے شروع ہوگا، مارچ میں مارچ ہوگا. مسلم لیگ نون کا مہنگائی کے خلاف 8 دسمبر کو ملک گیر احتجاج کا اعلان. احسن اقبال کہتے ہیں حکومتی پالیسیوں نے غریب متوسط طبقے کی زندگی اجیرن کر دی. بڑے بھائی کی طرح
آپ کو بھی موقع دیتے کہ پارلیمنٹ آئیے جواب دیجیے. منی ٹرین لے کے آئیے گا اور دوسرا ہے کہ کوئی خواجہ آصف بھی استعفیٰ نہیں اٹھے گا. شہزاد اکبر کے 18 سوال نہ قوم بھولے گی نہ ہم آپ کو بھولنے دیں گے. مراد سعید کا شہباز شریف سے پارلیمان میں صفائی پیش کرنے کا مطالبہ. وفاقی وزیر نے کہا شہباز شریف کی کرپشن پاناما لیک 2 ہے. شہزاد اکبر نے شہباز شریف سے 18 سوال پوچھے ہیں. لیگی صدر پارلیمان میں آئے سوالوں کے جواب دیں. برطانیہ سے 14 کروڑ پاؤنڈ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں منتقل ہو گئے. سپریم کورٹ سے یہ رقم وفاقی حکومت کو جاری کرنے کی درخواست کر دی. معاون خصوصی برائے احتساب شہزاد اکبر کا ٹوئی کہتے ہیں 19 کروڑ پاؤنڈ کی سیٹلمنٹ کا معاہدہ ریاض فیملی اور این سی اے کے درمیان ہوا. ہم بیرون ملک دولت کے واپسی کے کیسز میں یقین دہانیوں کے خلاف ورزی نہیں کر سکتے. نیب نے مریم نواز کی ضمانت منسوخی کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا. لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ سپریم کورٹ کے احکامات کے برخلاف ہے. ہائی کورٹ نے شواہد پر آبزرویشن سی جن سے ٹرائل متاثر ہونے کا خدشہ ہے. فیصلہ قلعدم قرار دیا جائے نیب کی صدا. پیپلز پارٹی کے رہنما خورشید شاہ کا ریمانڈ مکمل. آمدن سے زائد اثاثوں کے کیس میں آج سکھر کی احتساب عدالت میں پیش کیا جائے گا. نیب کورٹ اور اطراف میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات. سعودی قیادت کو پاکستان میں بہت عزت کا مقام حاصل ہے. ولی عہد کا دورہ پاکستان تعلقات کو مستحکم کرنے میں اہم ثابت ہوا. وزیر اعظم عمران خان کا چیئرمین سعودی شورا ڈاکٹر عبداللہ محمد ابراہیم اور وفد سے گفتگو کا اعلامیہ جاری. مختلف شعبوں میں دو طرفہ تعاون بڑھانے کے عزم کا اظہار. چیئرمین شورا کونسل کا مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر تشویش کا اظہار. مسئلہ کشمیر حل کرنے میں مدد کے لیے مستقل سعودی حمایت کا اعادہ. جلال پور پیر والا میں مبینہ پولیس مقابلہ. 4 ملزمان ہلاک. کلیشن کو موٹر سائیکل اور نقلی برآمد پولیس کا دعویٰ. چھ روز گزر گئے. ڈیفینس کراچی سے اقوا دعا منگی کا سراغ نہ لگ سکا. پولیس نے اسپتال میں زیر علاج زخمی حارث کا بیان ریکارڈ کر لیا. بتایا اغوا کاروں کی تعداد 4 سے زائد تھی جن کو وہ نہیں جانتا. ملک بھر میں موسم سرما جوبن پر. بالائی علاقوں میں کڑاکے کی سردی, برفیلے نظارے, ہر طرف ٹھنڈ ہی ٹھنڈ. پنجاب اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں دھند. ٹریفک کی رفتار سست پڑ گئی. کراچی میں سرد ہواؤں کا گشت. منشا کی نشاط نونیا پاور کمپنی سے مہنگے داموں بجلی خریدنے کے خلاف کیس. نیب پروسیکیوٹر کی ریفرنس دائر کرنے سے متعلق رپورٹ جمع. نیب کے مطابق نشاط نونیا پاور لمیٹڈ نے 200 میگا واٹ کا پلانٹ لگایا جس کے لیے نیپرا نے 17 ارب ادا کیے. سانحہ حویلیاں معروف مبلغ اور ناتخواں جنید جمشید کو ہم سے بچھڑے 3 برس بیت گئے. چاہنے والے سوگوار جنید جمشید 7 دسمبر 2016 کو چترال سے اسلام آباد جاتے ہوئے طیارہ حادثے میں جان بحق ہوئے تھے. واقعے میں 47 مسافر لقمہ اجل بنے تھے. کراچی میں عالمی اردو کانفرنس. دنیا بھر سے اردو کے چاہنے والے روشنیوں کے شہر کے مہمان.
اور پاکستان کا سب سے بڑا تین روزہ فیملی فوڈ اینڈ میوزک فیسٹیول لاہور میں اے آر وائی سی مزیدار کھانوں کے ساتھ موسیقی کا تڑکا. السلام علیکم، اے آر وائی نیوز کے ساتھ میں ہوں محمود ندیم اور میں ہوں زارا انصاری. ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی تفصیل ہوگی ایک بریک کے بعد.